بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہمارے یوٹیوب چینل محمد جلیس رضا آفیشیل کے سامعین و ناظرین, السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. معزز سامعین حضرات, آج میں آپ کے سامنے جو ویڈیو لے کر کے آیا ہوں, اس ویڈیو میں میں ایک نسخہ آپ کو بتانے والا ہوں. یہ بڑا ہی نایاب, بڑا ہی قیمتی نسخہ ہے جو میں آپ کو بتانے والا ہوں. یہ حضرت لقمان جب دنیا سے جانے والے تھے تو انہوں نے یہ وصیت فرمائی تھی کہ اگر کسی کی نسل میں کوئی نامرد ہو یا مردانہ کمزوری کا شکار ہو تو وہ شخص اس نسخے کو استعمال کر لے گا تو انشاءاللہ تعالی اس کی مردانہ کمزوری کے ریلیٹڈ جتنی بھی بیماریاں ہوں گی, جتنی بھی پریشانیاں دقتیں ہوں گی, وہ ساری کی ساری ختم ہو جائیں گی. اس نسخے کو استعمال کرنے کے بعد نامرد بھی مرد بن جاتا ہے اور مردانہ کمزوری کا جو شکار ہو وہ مردانہ طاقت کا بادشاہ بن جاتا ہے. مردانہ کمزوری سے ریلیٹڈ جتنی بھی بیماریاں, جیسے نفس کا ڈھیلا ہونا, نفس کا کمزور ہونا اور منی کا پتلا پن, رکاوٹ کا نہ ہونا, جس کے اندر یہ بیماریاں ہوں اس نسخے کو استعمال کر کے انشاءاللہ تعالی رکاوٹ بھی بھرپور ہو جائے گی, نفس بھی سخت ہو جائے گا اور رکاوٹ بھی بھرپور ہو جائے گی, منی گاڑی ہو جائے گی اور قطرہ وغیرہ اور مزی کا جلدی سے نکل جانا, یہ ساری بیماریاں ختم ہو جائے گی اس نسخے کو استعمال کرنے کے بعد. اگر آپ نے یہ نسخہ استعمال کر لیا تو انشاءاللہ تعالی یہ حضرت لقمان کا بتایا ہوا نسخہ ہے, اگر آپ نے اس نسخے کو استعمال کر لیا تو انشاءاللہ تعالی آپ مردانہ طاقت کے, مردانہ قوت کے بادشاہ بن جائیں گے. آپ بھی خوش ہو جائیں گے, آپ کی بیوی بھی آپ سے خوش ہو جائے گی, زندگی آپ کی اچھی بن جائے گی, زندگی آپ کی اچھی ہو جائے گی. تو آئیے نسخے کی طرف آئیے, آپ کو کرنا کیا ہے. دیکھیے معزز سامعین حضرات, بڑی محنت و مشقت کے بعد یہ نسخہ میں آپ کے سامنے لے کر کے آیا ہوں. آپ کو 8 سے 10 دانے کشمش کے لینے ہیں اور ان کشمش کے دانوں کو رات کو شہد میں بھگونا ہے, شہد میں رات کو ڈال دینا ہے اور صبح اٹھ کر بھینس کے ایک گلاس تازہ دودھ کے ساتھ ایک ایک دانہ شہد میں سے نکال کر بھینس کے ایک گلاس تازہ دودھ کے ساتھ استعمال کرنا ہے. اب یہ نسخہ آپ جیسے ہی تھوڑے دن استعمال کریں گے, تھوڑے دن ہی گزریں گے تو انشاءاللہ تعالی اس نسخے کا رزلٹ آپ کے سامنے آ جائے گا اور تھوڑے دن میں ہی یقیناً آپ خوش ہو جائیں گے اور آپ بہت زیادہ بہتر محسوس ہوگا, آپ کو بہت ہی بہتر محسوس ہوگا. اس نسخے کا رزلٹ آپ کے سامنے ہوگا کہ واقعی آپ کے اندر قوت اور طاقت پیدا ہونے لگے گی, مردانہ طاقت آپ کے اندر بڑھنے لگے گی, منی گاڑی ہونے لگے گی, آپ کا نفس سخت ہونے لگے گا انشاءاللہ تعالی. اور یہ نسخہ, یہ ضروری نہیں کہ جو مردانہ طاقت سے کمزور ہے وہی استعمال کریں, بلکہ اگر آپ اچھے بھی ہیں تو ویسے ہی احتیاط, بطور احتیاط اس نسخے کو استعمال کر لیں گے تو انشاءاللہ تعالی اس سے آپ کی مردانہ طاقت بڑھے گی اور زیادتی ہوگی اور اس نسخے سے آپ مردانہ طاقت کے بادشاہ بن جائیں گے. تو امید کرتا ہوں یہ نسخہ آپ کی سمجھ میں آ گیا ہوگا. میں آپ سے گزارش کروں گا کہ ہمارے ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.